सब ड्रामा बाजी चल रही है। वो देख लो, वो नमक हराम मुमताज कादरी, जिसकी ड्यूटी थी कि तू गवर्नमेंट का मुलाजिम है, तुझे बड़ा इश्क चढ़ा हुआ है ना जाली किस्म का। ये जाली मैं इसलिए कह रहा हूं कि चिश्ती रसूलुल्लाह थानवी रसूलुल्लाह वाले के ऊपर कभी नहीं चढ़ेंगे। तो भाई तू अपनी नौकरी से इस्तीफा दे और फिर जो तूने करना कर, अपने अंजाम को पहुंच। नौकरी के अंदर रहते हुए नमक हरामी करना। क्या सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो ग़ज़वा बदर के कैदियों के कत्ल करने के हामी थे, लेकिन नबी इस्लाम और हजरत अबू बकर की शफकत की वजह से वो लोग बच गए और बाद में वो रज़ी अल्लाह अन्हु भी बन गए, सुहेल इब्ने अम्र और कई लोग। तो क्या सैयदना उमर ने गद्दारी की अपने नबी के साथ कि वो उनको खुद कत्ल कर देते? उन्हें पता था इस तरह नहीं होता। ये लोग नमक हरामी करते हैं, गवर्नमेंट इन्हें तनख्वाहें देती है और ये लोग नमक हरामी करके कहते हैं जी हम इश्क रसूल। भाई इश्क रसूल हजरत उमर ने क्यों नहीं पूरा किया? वो भी ग़ज़वा बदर के कैदियों को कत्ल कर देते। लो सामो मौलवियों, तुहाडे मरे हुए बाबे भी जिंदा हो जाना, तुहाडे सारे बुजुर्गाने बेदीन, सारे उलमाए क्राइम इंजीनियर साहब के दलाइल का जवाब नहीं दे सकते। हजरत उमर ने क्यों नहीं गद्दारी की अपने नबी के साथ कि ग़ज़वा बदर के कैदियों को कत्ल कर देते? तुम्हारे नमक हराम मुमताज कादरी जितने हैं, या ये कोयटा का वो जो पुलिस ऑफिसर, या उमर कोर्ट के अंदर जो बैठे हुए हैं हरामखोर पुलिस ऑफिसर, जिनको तुम लोग जो है वो हार में ना आ रहे हो, ये नमक हरामी कर रहे हैं। इन लोगों को पकड़ के ना सरेआम सजाएं देनी चाहिए। ये बच्चे पैदा कर रहे हैं, नमक हराम बच्चे, और इनकी नमक हरामियों का फायदा कौन उठाता है? चंदाखोर मौलवी। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। मोमिनो, किसी बात के जवाब में अल्लाह और उसके रसूल से पहले न बोल उठा करो और अल्लाह से डरते रहो, बेशक अल्लाह सुनता है, जानता है। ऐ अहले ईमान, अपनी आवाजें पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज से ऊंची न करो, और जिस तरह आपस में एक दूसरे से जोर से बोलते हो उसी तरह उनके रूबरू जोर से न बोला करो। ऐसा न हो कि तुम्हारे अमाल जाया हो जाएं और तुमको खबर भी ना हो। जो लोग अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दबी आवाज से बोलते हैं, अल्लाह ने उनके दिल को तकवा के लिए जांच लिया है। उनके लिए बख्शिश और अजर अजीम है। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। सितारे की कसम, जब गायब होने लगे कि तुम्हारे रफीक यानी हमारे नबी न रास्ता भूले हैं न भटके हैं और न ये ख्वाहिश नफ्स से कुछ बोलते हैं। ये कुरान तो एक वही है जो इनकी तरफ भेजी जाती है। इनको निहायत कुव्वत वाले ने सिखाया, यानी जिब्राइल। शुरू से लेके अभी तक गाजी इल्मुद्दीन से शुरू हो जाए तो अड्डे सारे दंथर मौलवी, सारे दंथर बुजुर्गाने दीन उदू जिंदा समझे जदू ने काम किया। 1929 में उसने एक्स्ट्रा जुडिशियल एक्टिविटी की थी। हम तो उसको भी दुरुस्त नहीं समझते। कानून नहीं आप हाथ में ले सकते। उस वक्त ये सारे बुजुर्गान दीन जिंदा थे, किसी का बेटा नहीं सामने आया। बाद में इनकी आप बातें सुने, वो डॉक्टर इकबाल की भी आपको मिलेंगे जी, उन्होंने कहा तरखाड़ा का मुंडा नंबर लेके था, डॉक्टर साहब तुसी के पे करते सो। सब अल्लाह के बंदो छोड़ दो, मजे लेते हैं ये। और उसकी भी असलियत मैं आपको बता दूं, आप लाहौर हाई कोर्ट से वो पूरी प्रोसीडिंग निकलवाएं। 31 अक्टूबर, आज 3 नवंबर है ना, ये 3 दिन पहले 31 अक्टूबर को यौम शहादत मना रहे थे वो गाजी इल्मुद्दीन का, और पोस्टें लगा रहे थे। 31 अक्टूबर 2020 को, आज से ऑलमोस्ट 4 साल पहले, बीबीसी उर्दू ने बकायदा वो पूरा बयान उसका नकल किया है, और ये क्रेडिबल एक इदारा है। फिर मैंने अपने सोर्सेज से भी पता किया, उनका जी बिल्कुल लाहौर हाई कोर्ट के रिकॉर्ड में ये पूरी प्रोसीडिंग कोर्ट की और उसका बयान मौजूद है कि उसने सेहते जुर्म से इनकार कर दिया। और जब खाना खा चुको तो चल दो,
اور باتوں میں جی لگا کر نہ بیٹھ رہو. یہ بات پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایذا دیتی تھی اور وہ تم سے حیا کرتے تھے اور کہتے نہیں تھے. لیکن اللہ سچی بات کے کہنے سے نہیں شرماتا، اور جب پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیویوں سے کوئی سامان مانگو تو پردے کے باہر سے مانگو. یہ تمہارے اور ان کے دلوں کے لیے بہت پاکیزگی کی بات ہے. اور تم کو یہ شایع نہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تکلیف دو، اور نہ یہ کہ ان کی بیویوں سے کبھی ان کے بعد نکاح کرو. بے شک یہ اللہ کے نزدیک بڑا گناہ کا کام ہے. اگر تم کسی چیز کو ظاہر کرو یا اس کو مخفی رکھو تو یاد رکھو کہ اللہ ہر چیز سے باخبر ہے. خواتین پر اپنے باپ دادا سے پردہ نہ کرنے میں کچھ گناہ نہیں، اور نہ اپنے بیٹوں سے، اور نہ اپنے بھائیوں سے، اور نہ اپنے بھتیجوں سے، اور نہ اپنے بھانجوں سے، نہ اپنی سی خواتین سے، اور نہ اپنے باندی غلاموں سے. اور اے خواتین، اللہ سے ڈرتی رہو، بے شک اللہ ہر چیز سے واقف ہے. اللہ اور اس کے فرشتے اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں. مومنو تم بھی ان پر درود بھیجو اور خوب سلام بھیجا کرو. جو لوگ اللہ اور اس کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اذیت پہنچاتے ہیں ان پر اللہ دنیا اور آخرت میں لعنت کرتا ہے، اور ان کے لیے اس نے ذلیل کرنے والا عذاب تیار کر رکھا ہے. اور جو لوگ مومن مردوں اور مومن عورتوں کو ایسے کام کی تہمت سے جو انہوں نے نہ کیا ہو ایذا دیں تو انہوں نے بہتان کا اور کھلے گناہ کا بوجھ اپنے سر پر رکھا. اے پیغمبر، پوچھا گیا کہ تو نے چھری خریدی؟ کہتا میں نے چھری نہیں خریدی. تو ان کا پھر یہ تو چھری لینے کے لیے گیا تھا؟ کہتا میں سبزی لینے کے لیے گیا تھا. ان کا یہ تیرے کپڑے، کہتے کپڑے، یہ قمیض تو میری ہے، شلوار میری نہیں ہے جس کے اوپر خون لگا ہوا تھا. ہر چیز کا وہ انکار کر رہا ہے. وہ تو چھوڑ دیں، مجھے نہیں پتا. میرے اوپر 5 دفعہ جو ڈکلیئرڈ مرڈر اٹیمپٹ میں جتنے 5 کے 5 بندے ہیں نا، انہوں نے پہلی پیشی کے اوپر سے جرم سے انکار کیا ہے. حالانکہ ہمارے پاس ویڈیوز موجود ہیں. کہتے ہیں ہم تو گئے نہیں کبھی اکیڈمی. اور آنے سے پہلے وہ جو ڈائریاں لے کے آتے ہیں نا، وہ بھی ساتھ اس میں لکھا ہوتا ہے میں پھانسی کے پھندے کو چوم لوں گا. تو یہ مولویوں کے بچے کیوں نہیں سامنے آتے؟ یہ عوام کا کام ہے ان سے پوچھے کہ تم لوگ کیوں نہیں سامنے آتے. لسٹ چاہیے تو تمہیں دے دینے. کڈو مولوی باہر، مولوی جا کے ذرا اے ثواب کماونا. لوگوں کے بچوں کو یوز کرتے ہیں، یعنی لوگوں کی جان اور لوگوں کے مال کے ذریعے اللہ کی راہ میں اپنا جعلی جہاد کرتے ہیں، جبکہ قرآن نے کہا کہ اپنی جان اور اپنے مال کے ذریعے آپ نے اللہ کی راہ میں جہاد کرنا ہے. یہ تو لوکل جہاد کی میں بات کر رہا ہوں. جو انٹرنیشنل جہاد بھی ہو رہا ہے نا، خواہ وہ تحریک طالبان افغانستان کا ہو، خواہ وہ داعش کا ہو، وہ سب کا سب سنی شیعہ اختلاف ہے. ابھی افغانستان میں کتنا مشکل وقت آیا ہوا ہے طالبان کے اوپر. پہلے طالبان لڑ رہے تھے امریکہ کے خلاف، اب داعش لڑ رہی ہے افغانستان میں طالبان کے خلاف، کیونکہ داعش اہل حدیث ہے اور یہ طالبان دیوبندی ہے. اے توڑا جہاد جے لو سامو کہتے ہیں جی وہ جہاد. علی بھائی جہاد پہ بھی کوئی بات کریں، یعنی علی بھائی یہ کہہ رہے ہیں کہ جہاد تے گل کرن علی بھائی، اور اسی جیکٹ پائیے، اگر دیوبندیاں تے دیوبندی دی جیکٹ پا کے تے داعش تے حملہ کر دئیے، اور اگر وابیاں تے وابیاں دی جیکٹ پا کے تے طالبان تے حملہ کر دئیے. اے جہاد جے ٹوٹل توڑا. اور شام میں بھی سنی شیعہ کنفلکٹ سارا، کوئی جہاد نہیں ہے. اور یہ جو موٹیویشنل سپیکر جہاد کے اوپر بات کرنے والے فراڈیے آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ جہاد ہو رہا ہے، جھوٹ بول رہے ہیں آپ سے. کوئی جہاد نہیں ہے. ہاں فلسطین میں جو مظلوم ہیں ہم ان کے ساتھ ہیں، ان کے اوپر تو کافر مسلط ہوئے ہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. اسرائیل سب سے بڑا بدماش اور اس کا ابا سب سے بڑا بدماش اس وقت شیطان کا ایجنٹ امریکہ، کوئی شک نہیں ہے. لیکن باقی آپ جتنے کہہ رہے ہیں نا، کوئی جہاد نہیں. ان میں سے کوئی فلسطین نہیں پہنچا اسرائیل کے خلاف لڑنے کے لیے، نہ کوئی موٹیویشنل سپیکر، نہ یہ جن کے ایجنٹ بنے ہوئے ہیں. جن طالبان کو یہ کہتے تھے امیر المومنین آ گئے، کتنے طالبان کیوں نہیں گئے تھے؟ ہمیں تو بتایا گیا تھا کہ جس دن افغانستان آزاد ہوگا نا، ایک بریگیڈ جو ہے نا کشمیر آزاد کرانے کے لیے جائے گی اور ایک فلسطین آزاد کرنے کے لیے. او میں کہتا خدا دا نہ ہٹے یار. ٹوٹل پشتون موومنٹ ہے، وہ اسلام کا کوئی لینا دینا ہی نہیں. پشتون موومنٹ تھی وہ.